नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह तूर का आज दूसरा और आखिरी लेसन है 29 से 49 तक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़क्किर फ़मा अन्त बिनिअमति रब्बिका बिकाहिनिन वला मजनून। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़ज़क्किर, आप नसीहत करते रहिए, तज़कीर करते रहिए, याद दहानी करते रहिए। फ़मा अन्ता, बस नहीं है आप, बिनिअमति रब्बिका, अपने रब की मेहरबानी से, अपने रब की नेमत से, क्या नहीं है, बिकाहिन, काहिन, वला मजनून, और ना मजनून। ना तो आप काहिन हैं और ना नाउज़ुबिल्लाह दीवाने हैं। अहले मक्का ये खिताब आपको दिया करते थे। कभी कहते कि आप नाउज़ुबिल्लाह काहिन हैं, कभी कहते आप मजनून हैं, कभी कहते कि आप शायर हैं, कभी कोई आपको खिताब देते और कभी किसी और खिताब से नवाजते। तो अल्लाह ताला उनको कहने की बजाय आपसे मुखातिब हैं, लेकिन सुनाना तो उन्हीं को मकसद है कि ये जो लोग आपके तरह तरह के नाम रखते हैं, ये आप इनकी बातों को दिल पे ना दें, बिल्कुल इसकी तरफ तवज्जो ही ना दें, बल्कि आप क्या करें, फ़ज़क्किर, आप याद दहानी कराते रहें, तज़कीर करते रहें। पीछे भी हमने सूरह ज़ारियात में भी पढ़ा था ना, फ़तवल्ला अन्हुम, इनको, इनसे रुख फेर लें। फमा अंता बिमलूम, आप पे कोई मलामत नहीं है। वज़क्किर, और आप तज़कीर करते रहिए। फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मोमिनीन, बेशक ये तज़कीर, ये नसीहत अहले ईमान के लिए बहुत मुफीद है। ये बात हमने पीछे सूरह ज़ारियात में पढ़ी थी कि आप अपना तबलीग का काम, अपनी याद दहानी कराना, इनको नसीहत करना, ये ना छोड़ें। पता नहीं किस वक्त कौन आपकी बात से किसी का दिल पिघल जाए और उसके दिल में बात उतर जाए। आप अपना काम जारी रखें, इनकी बातों पे बिल्कुल कान न धरें, बिल्कुल तवज्जो न दें। फिर क्या, यकूलूना, वो कहते हैं, शायरुन, ये एक शायर है। अच्छा, अब आप देखेंगे कि इस सूरत में क्या खूबसूरत अंदाज है, क्या एक इस कुरान पाक की बलागत है, फसाहत है, ज़ोर ख़ताबत कह लें कि अब हर आयत में, थोड़ी सी आयतों के बाद आपको एक आयत मिलेगी जिसमें सवाल है। अब यकूलून, क्या वो कहते हैं शायरुन, कि ये एक शायर है? ठीक है, अगर ये ऐसा कहते हैं तो इनसे कहिए, नतरब्बसु, हम इंतज़ार करते हैं, बिही, उस पर, रईबल मनून, ज़माने की गर्दिश का। रईबा का मतलब होता है शक, और मनून मौत को कहते हैं। अब ये मुहावरा है, मुहावरे में लफ्ज़ी तर्जमा नहीं होता। रईबल मनून का अगर हम लफ्ज़ी तर्जमा करें तो मौत की गर्दिश, मौत का शक, तो ये तो कोई मीनिंग नहीं बनता ना। ये ऐसे ही है जैसे हम अहले ज़बान हैं उर्दू के, तो उर्दू को हम बहुत आसानी से समझते हैं। अगर कोई कहे कि एक करेला ऊपर से नीम चढ़ा, फ़ौरन हमें समझ आ जाती है कि ये क्या कहा जा रहा है। हालाँकि वहाँ ना करेले की बात है, ना नीम की बात है, किसी शख्स की तल्ख़ मिज़ाजी की बात होती है ये। तो यहाँ पे भी अरबी मुहावरा है, अहले ज़बान तो इसको समझते हैं, तो हमें इसको बस याद ही रखना है कि रैबल मनून का मतलब मौत का शक नहीं है, बल्कि इसका मतलब है ज़माने की गर्दिश, कि इस पर हम ज़माने की गर्दिश का इंतज़ार करते हैं। ये अहले मक्का अगर ये कहते हैं कि आप एक शायर हैं और एक दूसरे को ये बातें करते हुए आपको सुनाई देते हैं कि इनकी शायरी से मुतासर नहीं होना, एक वक्त आएगा कि इनकी शायरी सबके सामने उसका भेद खुल जाएगा, और बहुत जल्द ये गर्दिश ज़माना की लपेट में आ जाएंगे।
تو اللہ ताला फरमा रहे हैं नतरब्बसु, कि ये लोग कह रहे हैं कि हम इंतज़ार करते हैं इसके बारे में गर्दिश ज़माना का। आप कह दीजिए कुल तरब्बसु, करो इंतज़ार। पीछे क्या था? नतरब्बसु, हम इंतज़ार करते हैं। ये अहले मक्का कह रहे थे कि ये एक शायर है, हम इसके बारे में देखते हैं कि कितनी देर इसकी शायरी चलती है, हम इंतज़ार करते हैं कि कब इसका ये शायरी का जो ढोंग है ये ख़त्म होता है। तो अल्लाह ताला जब फरमाते हैं यहाँ पे है हम इंतज़ार करते हैं, ये फ़ेल मुज़ारे है, न तरब्बसु, हम इंतज़ार करते हैं। जैसे मैं आपको बताया करती हूँ ना, या तरब्बसु हो तो मतलब होगा वो इंतज़ार करता है, ता तरब्बसु तुम इंतज़ार करते हो, न तरब्बसु हम इंतज़ार करते हैं। तो यही वाला जो फ़ेल जब फ़ेल अमर में आया तो तरब्बसु हो गया कि तुम इंतज़ार करो। कुल कह दीजिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे क्या कहो? तरब्बसु, तुम इंतज़ार करो, फ़इन्नी, बस बेशक मैं भी, मअकुम, तुम्हारे साथ, मिनल मुतरब्बिसीन, इंतज़ार करने वालों में से हूँ। अब देखें एक ही रूट का लफ्ज़ है, तीन मुख्तलिफ शक्लों में हमारे सामने आया है। तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करती हूँ। अम तअमुरुहुम, फिर अम आया, क्या हुक्म देती हैं उनको, अहलामुहुम, उनकी अक्लें, हिल्म कहते हैं अक्ल को, हलीम का लफ्ज़ भी इसी से होता है, गुलामुल हलीम हमने पढ़ा था, हिल्म वाला लड़का, तो अहलाम उसकी जमा है, अक्लें। हम तअमुरुहुम अहलामुहुम, क्या हुक्म देती हैं इनको इनकी अक्लें, भी हादा, इस बात का, क्या इनकी अक्लें इन्हें यही सिखाती हैं? अम हम कौमुन तागून, या फिर वो हैं ही ऐसे लोग जो हद से बढ़ने वाले हैं। मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो इस तरह की बातें करते थे, तो कहा जा रहा है कि अपने आप को वैसे तो ये बड़ा समझदार समझते हैं, लेकिन इनकी अक्लें क्या इन्हें यही बात बताती हैं? क्या इन्हें ये बात समझ नहीं आ रही? इन्हें इनकी अक्लों ने यही बात सिखाई है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ कह रहे हैं वो या शायरी है या उनका अपने पास से घड़ के लाया हुआ कलाम है, इनकी अक्लों ने इन्हें यही बात सिखाई है? मैं ये बात नहीं है, बात ये है कि वो हैं ही हद से बढ़ने वाले, वो हैं ही जिद और सरकशी करने वाले, दुश्मनी की वजह से, अनाद की वजह से ये इनकार पे जमे हुए हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में ये सारी बातें कर रहे हैं। वो अकल से नहीं सोचते, सिर्फ जिद और हट धर्मी की वजह से। वो ये ताऊन का लफ्ज तुगयानी से है ना, मैंने आपको पहले भी बताया था कि तुगयानी क्या होती है। दरिया की तुगयानी का सुना है ना आपने, कि जब दरिया अपनी तुगयानी पे आता है ना, फिर उसके सामने कोई बच नहीं सकता। तो ये भी जिद और हट धर्मी में, सरकशी में हद से तजावुज करने वाले लोग हैं। हम या क्या, यकूलूना, वो कहते हैं, तकव्वलहू, उसने खुद घड़ लिया है उसको। तकव्वला, ये तफाउल के वजन पे है, इसके मानी होते हैं तकल्लुफ के साथ कुछ कहना, यानी आप बड़ी मेहनत से, बड़ी कोशिश के बाद ये कलाम बनाते हैं और फिर हमारे सामने पेश कर देते हैं। हम यकूलूना, या क्या वो कहते हैं, तकव्वलहू, इसने खुद इसको बनाया है, खुद इसने इसको घड़ लिया है। बल ला युमिनून, बल्कि असल बात तो ये है कि ये मानने वाले हैं ही नहीं, इन्होंने बात माननी ही नहीं है। फल यातू भी हदीस मिसलिही, ये जो लाम होता है ना, इसका मतलब होता है चाहिए कि, बस चाहिए कि, फल बस चाहिए कि, या तू वो ले आए, भी हदीसिन, कोई बात, मिसली ही, इस जैसी। ठीक है, अगर आप कोशिश से, जबकि आप उम्मी हैं, सब जानते हैं कि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, अगर वो बना के ला सकते हैं कोई कलाम ऐसा जो कि जिसकी कोई नज़ीर ही नहीं है, कोई मिसाल ही नहीं है, तो फिर तुम भी ज़रा ये कोशिश कर देखो। चाहिए कि ये भी ले आए कोई बात भी, हदीस इन, हदीस का मतलब बहुत सारे होते हैं,
نئی بات، نئی چیز، گفتگو کرنا، خبر، یہ سب حدیث کے معنوں میں آتے ہیں. تو یہاں پہ بات کی معنوں میں آئی. بس چاہیے کہ لے آئیں کوئی بات مثلی ہی، اس جیسی، اس قرآن جیسی کوئی بات وہ بھی بنا کے لے آئیں. ان کنتم صادقین، ان کانوا صادقین، اگر وہ سچے ہیں. ان کے بڑے بڑے ادیب ہیں، ان میں بڑے بڑے شاعر ہیں، بڑے بڑے خطیب ہیں. یہ سارے مل کے کیوں پھر کوئی قرآن جیسی ایک آیت ہی بنا کے لیں؟ قرآن نے تو بہت دفعہ یہ چیلنج کیا ہے ان کو. سورہ یونس میں بھی ہم نے پڑھا، سورہ بقرہ میں بھی ہم نے پڑھا. فَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اگر تم شک میں ہو، فَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا اس کے بارے میں اگر تمہیں کوئی شک ہے تو پھر کوئی ایک صورت ہی بنا لو اس جیسی، اگر تم سچے ہو تو. تو قرآن کے اتنے دعووں کے چیلنج کے باوجود بھی یہ ایک آیت تک تو بنا نہیں سکے. ام خلقو، کیا وہ پیدا کیے گئے ہیں، من غیر شیئن، کسی چیز کے بغیر، یعنی کسی بنانے والے کے بغیر، کسی خالق کے بغیر. ام ہم الخالقون، یا وہ خود ہی خالق ہیں، خود اپنے آپ کو پیدا کرنے والے ہیں. ظاہر ہے کوئی شے بغیر کسی کے بنائے ہوئے تو بن نہیں سکتی. کسی بھی چیز کی تخلیق جو ہے وہ کسی تخلیق کرنے والے ہی سے ممکن ہوتی ہے. تو اس لیے ان سے یہ سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر تم یہ جانتے ہو کہ تم نے خود تو اپنے آپ کو ظاہرہ نہیں بنایا، تو پھر خود بخود یہ بات پروو ہو جاتی ہے کہ تمہیں کسی اور نے بنایا ہے، اور وہ ہستی ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی ہستی ہے جس نے تمہیں بنایا ہے. ہم خلق السماوات والارض، کیا آسمانوں اور زمین کو انہوں نے بنایا ہے؟ ہم خلقو، کیا وہ پیدا کیے گئے ہیں؟ یہ تو پچھلی آئی تھی، میں نے اگلا پیج نہیں الٹا. ہم خالقو، کیا انہوں نے بنایا ہے، انہوں نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمین کو. بل لا یوقنون، بلکہ وہ یقین نہیں رکھتے. پھر سوال ہے، چلو اپنی تخلیق کی بات ہو گئی، اب یہ تو ذرا بتاؤ کہ زمین و آسمان کس نے بنائے؟ کیا یہ تم نے بنائے ہیں؟ اگر تم یہ مانتے ہو کہ تم نے نہیں بنائی، جبکہ قرآن میں کئی دفعہ ہم نے ایسی آیتیں پڑھی ہیں جس میں ان سے پوچھا گیا کہ کس نے بنایا زمین و آسمان کو، تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے. جب تمہیں یہ پتا ہے کہ زمین و آسمان اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، تو پھر کیوں نہیں مان لیتے کہ تمہارا خالق اور پوری کائنات کا خالق بھی اللہ ہی ہے؟ اصل بات تو یہ ہے کہ یہ لوگ یقین کرنے والے نہیں ہیں، یہ یقین سے محروم ہیں. ام عندہم خزائن الرحمت، خزائن ربک. پھر سوال، کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں؟ خزائن جمع ہے خزانہ کی. ام یا ہم وہ مسیطرون، ام ہم المسیطرون. یہ سین کی آواز ہے جو کہ سواد میں بدل گئی ہے. مسیطر کا مطلب ہوتا ہے داروغہ، نگہبانی کرنے والا. مسیطرون یا وہ داروغہ ہیں. کیا ان کے پاس ان کے رب کے خزانے ہیں، یا وہ ان خزانوں کے داروغہ ہیں، وہ ان کے نگہبان ہیں؟ یہ پوری کائنات جو ہے، اس کے جتنے خزانے ہیں، کیا انہی کے قبضے میں ہیں؟ ایک اور موقع پہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ سورہ زخرف میں، ام ہم یقسمون رحمت ربک، کیا آپ کے رب کی رحمت کو یہ لوگ تقسیم کرنے والے ہیں، یہ تقسیم کریں گے آپ کے رب کی رحمت کو؟ تو یہاں بھی یہی بات ہے کہ کیا خزانے رب کے ان کے پاس ہیں، اور وہ ان خزانوں کے اوپر خزانچی بنائے گئے ہیں، داروغہ بنائے گئے ہیں؟ ام لہم سلم یستمعون فیہ، کیا ان کے پاس ان کے لیے سلم، کوئی سیڑھی ہے، یستمعون کہ وہ سن لیتے ہیں، فیہ اس پر چڑھ کر، اللہ کی باتوں کو سن کے آتے ہیں. کوئی ایسی سیڑھی ان کے پاس ہے جس پہ چڑھ کے وہ اللہ کی باتیں، آسمان کی خبریں سنتے ہیں؟
فلیأتی مستمعہم، پھر چاہیے کہ لے آئے، پھر وہی فل آیا چاہیے والا، پس چاہیے کہ لے آئے مستمعہم ان کا سننے والا، مستمع کہتے ہیں اس کو جو سننے والا ہو۔ محفل سما بھی آپ نے سنی ہوگی، استماع بھی ہوتا ہے سننا، مستمع اسم الفاعل ہے سننے والا، مستمعہم ان کا سننے والا، پھر ان کا جو سننے والا ہے جو سیڑھی لے کے آسمان کی خبریں سن کے آتا ہے، پھر اسے چاہیے کہ وہ لے آئے بسلطان مبین، کوئی واضح دلیل وہ بتائے پھر آ کے۔ ام لہ البنات ولکم البنون، یہ تو پہلے بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں، کیا اس کے لیے، لہو اس کے لیے، ہو کی ضمیر اللہ کے لیے، البنات بیٹیاں ہیں، ولکم البنون اور تمہارے لیے بیٹے ہیں، بنت ان کی جمع بنات، ابن ان کی جمع بنون، اللہ کے لیے تو بیٹیاں کہتے ہو اور تمہارے لیے بیٹے۔ اہل مکہ کہا کرتے تھے نا کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی ایک دفعہ پیچھے بھی ہم نے پڑھا تھا کہ اپنے لیے تم وہ چیز پسند کرتے ہو اور جو جس کو تم فائق سمجھتے ہو، جبکہ اللہ کے لیے وہ چیز قرار دیتے ہو جس کو خود پسند نہیں کرتے۔ اگر تم میں سے کسی کو بتایا جاتا ہے کہ اس کو بیٹی کی بشارت دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، وہ قدیم، وہ حد غم سے بھر جاتا ہے بیٹی کی خبر سن کے، تو اللہ کے لیے بیٹیاں مقرر کرتے ہیں۔ ام تسألہم اجرا فہم من مغرم مثقلون، کیا آپ ان سے کوئی اجرت مانگتے ہیں؟ تسألو تم مانگتے ہو، ہم ان سے سوال کرتے ہو ان سے، اجرن کسی اجرت کا، کہ آپ کوئی ان سے معاوضہ مانگتے ہیں، کوئی اجرت طلب کر رہے ہیں کہ فہم تو وہ من مغرم اس تاوان کے بوجھ سے مثقلون دبے چلے جاتے ہیں، بوجھل کیے جانے والے، مثقلون یعنی جس کے اوپر بوجھ ڈال دیا گیا، بوجھل ہو جائے، جو ثقیل بھاری چیز کو کہتے ہیں نا۔ یا آپ ان سے کوئی اجرت مانگتے ہیں کہ وہ اس اجرت کے تاوان کے بوجھ سے بوجھل کیے جاتے ہیں، وہ اس کو پے نہیں کر پا رہے، پہ در پہ سوال ان سے کیے جا رہے ہیں۔ یہ بڑی تاثیر ہے اس کلام میں، ظاہر ہے ان تمام سوالوں کا جواب تو نفی میں ہے۔ پھر سوال ام عندہم الغیب، یا ان کے پاس کوئی غیب کا علم ہے، فہم یکتبون پس وہ لکھ لیتے ہیں، ان کے پاس کوئی غیب کی خبریں ہیں جنہیں وہ لکھ رہے ہیں۔ ہم یریدون، یا وہ چاہتے ہیں کیدن کوئی چال چلنا، کید مکر کو، چال کو، داؤ کو کہتے ہیں۔ ہم یریدون کیدن، کیا یہ لوگ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں، کیا وہ ارادہ کرتے ہیں کسی چال کا؟ فالذین کفروا هم المکیدون، اصل میں تو یہ کافر خود ہی چال کا شکار ہو گئے، مکیدون چال میں آنے والے ہیں۔ قادہ یقیدو سے یہ لفظ ہے، قرآن میں آتا ہے ایک جگہ پہ سورہ طارق میں، انہم یقیدون، بے شک وہ چالیں چلنے میں لگے ہوئے ہیں، کیدن اپنی بڑی بڑی چالیں، وَأَكِيدُ كَيْدًا اور میں بھی اپنی تدبیر کر رہا ہوں، کہ وہ بھی اپنی تدبیروں میں لگے ہوئے ہیں، اور اوپر سے اللہ فرما رہے ہیں وَأَكِيدُ كَيْدًا میں اپنی چالیں چل رہا ہوں، میں اپنی تدبیریں کر رہا ہوں۔ ام لہم الہ غیر اللہ، کیا ان کے لیے کوئی اور معبود ہے سوائے اللہ کے؟ اللہ کے علاوہ بھی کوئی اور معبود ہے؟ سبحان اللہ، وہ تو پاک ہے اللہ، اما یشرکون اس سے جو یہ لوگ شرک کرتے ہیں۔ وَإِن يَرَوْا اور اگر وہ دیکھیں، کسفن کوئی ٹکڑا، من السماء آسمان سے، ساقطن گرتا ہوا، وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا اور اگر وہ دیکھیں کوئی ٹکڑا آسمان سے گرتا ہوا تو وہ کہہ دیں گے سحاب مرکوم، یہ بادل ہے تہ بتہ،
یعنی یہ ایسے لوگ ہیں، ان کی تو یہ حالت ہے، ان عقل کے اندھوں کا تو یہ حال ہے کہ اگر آسمان کا کوئی ٹکڑا عذاب بن کے ان پہ گر رہا ہو تو یہ اسے بھی بارش برسانے والا بادل ہی سمجھیں گے۔ یہ کہیں گے واہ واہ، کیا سہانا موسم ہو گیا، کیا تہ بہتا بادل آیا ہے، کیا ہمارے اوپر بارشیں برسنے والی ہیں۔ جس طرح کے قوم عاد کے لوگوں نے کہا تھا نا، جب انہوں نے دیکھا کہ اتنے دنوں کے بعد آسمان پہ بادل نمودار ہوئے ہیں تو کہنے لگے ھذا عارض ممطرنا، یہ تو بادل ہے جو ہم کو سیراب کر دے گا، یہ تو ہمارے علاقے میں شادابی لائے گا۔ تو یہی حال ان کا ہے۔ وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ، اور اگر وہ دیکھ لیں کوئی ٹکڑا آسمان سے گرتا ہوا، یقولو تو کہیں گے سحاب مرکوم، یہ تہ بتہ بادل ہے، فذرہم آپ چھوڑ دیجئے ان کو، حتی یلاقو یہاں تک کہ وہ جا ملیں، یومہم اپنے اس دن کو، یوما دن ہم ان کا، وہ اپنے اس دن کو جا ملیں یا اپنے اس دن سے ملاقات کر لیں، الذی جس میں فیہی کہ اس میں یسعقون وہ بے ہوش کیے جائیں گے۔ صائقہ بجلی کو کہتے ہیں، من السوائی کی حذر الموت ہم نے پڑھا تھا سورہ بقرہ میں۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو چھوڑے رکھیے، حتیٰ یہاں تک کہ یلاقو وہ ملاقات کر لیں، یومہم الذی اپنے اس دن سے، الذی جس میں فیہی وہ بے ہوش کیے جائیں گے یا ان پر بجلی کی کڑک گرے گی، یسعقون ان پر بجلی کی کڑک گرے گی۔ یہ جو لفظ ہے نا فذرہم انہیں چھوڑ دیجئے، جو اس دور کی، اس زمانے کی، نبوت کے پہلے چند سالوں کی جو صورتیں ہیں ان میں یہ لفظ کئی دفعہ آیا ہے۔ ایک جگہ پہ آیا فذرہم یخوضوا ویلعبوا، چھوڑ دیں ان کو، بحثیں کرتے رہیں، کھیلتے رہیں، حتیٰ یلاقوا یومہم الذی یوعدون یہاں تک کہ وہ جا ملیں اپنے اس دن سے جس کا ان کو وعدہ کیا جائے۔ تو یہاں پہ بھی تقریباً اسی طرح کا انداز ہے، فذرہم انہیں چھوڑ دو یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے جا ملیں جس میں ان پر بجلی کی کڑک گرے گی یا وہ اس میں بے ہوش کیے جائیں گے۔ یوم جس دن لا یغنی نہ کام آئے گا، انہم ان سے یا ان کے، کیدہم ان کا مکر، شیئن کچھ بھی، جس دن ان کی کوئی چال ان کے کچھ کام نہ آئے گی، یعنی وہ اپنے اس دن سے جا ملیں جس دن ان کی کوئی چال ان کے کچھ کام نہ آئے گی، ولا ہم ینصرون اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے، ان کی ساری چالیں ناکام ہو جائیں گی، کوئی مددگار ان کی مدد کو نہیں پہنچے گا۔ آپ ان کے ان ہتھ کنڈوں کو بالکل خاطر میں نہ لائیں، اگنور کر دیں ان کو، اپنی تذکیر اور تبلیغ کے حوالے سے اپنی کوششیں جاری رکھیں اور ان کے معاملے کو اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ خود ان سے نبٹ دے گا۔ ایک جگہ پہ آتا ہے سورہ قلم میں فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ، آپ مجھے اور اس کلام کو جھٹلانے والوں کو آپ مجھے چھوڑ دیں کہ اس بات کو جھٹلانے والوں سے میں خود ہی نپٹ لوں۔ سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ، ہم ان کو آہستہ آہستہ ایسے پکڑیں گے کہ ان کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ فَذَرْنِي وہاں پہ بھی یہ لفظ ہے، مجھے چھوڑ دیں، یعنی میں خود نبڑ لوں گا ان سے۔ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا اور بے شک ان لوگوں کے لیے ظالموں جنہوں نے ظلم کیا، عذاباً عذاب ہے، دون ذالک اس کے علاوہ، یعنی یہ جو آخرت کا عذاب بتایا جا رہا ہے کہ جس دن کوئی ان کی چال کام نہیں آئے گی، ان کی کوئی مدد نہیں کرے گا، وہ تو عذاب ہے ہی، لیکن ان لوگوں کے لیے
ان ظالموں کے لیے ایک اور بھی عذاب ہے دون ذالک، اس کے علاوہ۔ وہ کون سا عذاب؟ وہ عذاب یا تو بدر کا ہے، کیونکہ بدر میں جو ان کا حال ہوا تھا، 70 بڑے بڑے سردار ان کے مارے گئے اور 70 ان کے قیدی بنا لیے گئے۔ یہ دن ان کے لیے ان کو کبھی بھول نہیں پائے گا۔ اور یا اس سے مراد وہ عذاب ہے جو مکہ میں قحط پڑا تھا۔ دون ذالک، اس کے علاوہ، آخرت کا عذاب تو ہے ہی، اس کے علاوہ بھی ان ظالموں کے لیے ایک اور بھی عذاب ہے، وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، اور لیکن ان کے اکثر جانتے نہیں، علم نہیں رکھتے۔ وَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم آنے تک۔ اور وَاصْبِر کے بعد یا اصبر کے بعد جب لام آتا ہے نا، تو اس کا مطلب صبر کے علاوہ انتظار بھی ہوتا ہے۔ وَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، آپ اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کریں، اپنے رب کے حکم کے آنے کا انتظار کریں۔ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، آپ ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، اور اپنے رب کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح کریں۔ تسبیح ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو مشکلات میں صبر کرنا سکھاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ جو تسبیح کرنے کا حکم دیا گیا ہے نا، وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِینَ تَقُومُ، جس وقت آپ کھڑے ہوں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ کھڑے ہونے سے مراد یہ ہے کہ جب آپ کسی محفل سے اٹھ کر کھڑے ہوں، اور زیادہ تر مفسرین کی رائے یہ ہے کہ اس سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام اللیل ہے، رات کے وقت تہجد کی نماز، کیونکہ شروع میں تو وہی ایک نماز تھی، اس سے پہلے فرض نماز تو کوئی تھی نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز ہی پڑھا کرتے تھے، جیسے کہ سورہ مزمل میں آتا ہے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، اے کپڑا اوڑھنے والے رات کو قیام کیا کرو مگر ساری رات نہیں بلکہ کم، یعنی نصف رات یا اس سے بھی کچھ کم، او زد علیہ، یا اس سے تھوڑا زیادہ کر لو، ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا۔ تو یہ پھر ہے وَمِنَ اللیل، اور رات کے کچھ حصے میں، فَسَبِّحُ، بس اس کی تسبیح بیان کریں، رات کے ایک حصے میں بھی آپ اس کی تسبیح بیان کریں، وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور ستاروں کے غروب ہونے کے بعد بھی، یعنی تہجد کے علاوہ بھی رات کے مختلف حصوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسبیح اور حمد کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ ابتدائی دور کی ان صورتوں میں جن اوقات کو اللہ کے ذکر کے لیے مخصوص کرنے کے احکام دیے گئے ہیں، وہ ظاہر ہے وہ 5 وقتہ نماز تو نہیں ہے۔ بعد میں جب 5 وقت کی نماز فرض ہوئی تو تقریباً وہی اوقات پھر مختلف نمازوں کے اوقات بنا دیے گئے۔ اگر ہم اسی حکم کو دیکھیں تو یہ جو ہے رات کے وقت بھی تسبیح کریں تو رات کی نمازوں میں مغرب اور عشاء کی نماز آ جاتی ہے۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِینَ تَقُومُ، اس میں صبح کی نماز آ جاتی ہے، نہیں اس میں تو وہی نماز ہے تہجد کی، وَإِدْبَارُ النُّجُومِ میں صبح کی نماز آتی ہے، اور ستاروں کے غروب ہونے کے بعد بھی، بلکہ بعض اس کا ترجمہ کرتے ہیں جب ستارے پیٹھ موڑتے ہیں، دبر پیٹھ کو کہتے ہیں، ادبار النجوم، جب ستارے پلٹتے ہیں پیٹھ موڑ کے چلے جاتے ہیں، وہ ٹائم ہوتا ہے جب فجر کا ٹائم، اس سے مراد ہے فجر کی نماز۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی تسبیح و تحمید کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں قیام اللیل کی بھی توفیق عطا فرمائے، ہمیں تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مشکل نماز ہے لیکن بہت اجر و ثواب کی باعث ہے۔ حدیث ایک دن پہلے بھی میں نے آپ کو سنائی تھی، افشوا السلام، سلام پھیلاؤ،
आतिम ताम, खाना खिलाओ, वसलुल अरहाम, सिला रहमी करो, सल्लु बिल्लैली वन्नासु नियाम, रातों को उस वक्त नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे, यानी तहज्जुद। वदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, फिर सलामती के साथ जन्नत में दाखिल करने के क्या काम हुए? सलाम फैलाओ, हर किसी को सलाम कहा करो, सलाम किया करो, खाना खिलाओ दूसरों को, सिला रहमी करो, रिश्तों को तो जोड़ो, और तहज्जुद की नमाज पढ़ो। ये 4 काम कर लो, फिर जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाना। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें ये सारे काम करने की तौफीक अता फरमाए, और ख़ास तौर पर नमाज तहज्जुद में के लिए दवाम अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। आजकल तो लंबी रातें हैं, या हम जल्दी सोते नहीं, अगर जल्दी सो जाएं तो रात ख़त्म ही नहीं होती। तो बेहतर नहीं है कि हम आज से ये इरादा कर लें कि इशा पढ़ें तो फितर छोड़ दें। और जब वितर छोड़े हुए होते हैं और हमने अलार्म लगाया हुआ होता है ना, फिर आप सो नहीं सकते उस वक्त जब अलार्म बजता है। हाँ, अगर वितर ना पड़े हुए हों तो फिर इंसान सौ बहाने शैतान उसको सुझाता है। वितर छोड़ दें तो फिर इंसान उठता ही है, और जब उठ जाता है तो फिर नींद भाग जाती है, और फिर इंसान अल्लाह के हजूर उस वक्त जो रब से राजो न्याज हो सकता है, वो दिन की नमाजों में कहाँ मुमकिन। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। 5 मिनट बाकी हैं, 5 मिनट में हमने कल जो दुआ बहुत जल्दी जल्दी में पढ़ी थी, इसको एक दफ़ा फिर सीखने की कोशिश करते हैं। सुबह शाम की दुआओं की रूटीन अगर किसी की नहीं है, सुबह आज से तहिया कर ले कि सुबह शाम की दुआएं ऐसे पढ़नी है, ऐसे मांगनी है जैसे बीपी वाले बीपी की दवाई खाते हैं, शुगर वाले शुगर की दवाई खाते हैं। इन दुआओं को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। इंशाअल्लाह हम हफ्ते में 2 दुआएं ऐड किया करेंगे। आप भी कोशिश करें, याद होती हैं तो कोशिश करें याद कर लें, नहीं तो देख के ज़रूर फजर के बाद और असर के बाद ये दुआएं सूरज निकलने से पहले और सूरज गुरूब होने से पहले मांगा करें। मसनून दुआएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैं, आपका तरीका रहा है ये दुआएं मांगने का। और आप अगर आपके पास ये लिखी हुई ये भी हैं जो अब हम पढ़ते जाएंगे, लेकिन आप वाइया का नस्ताइन भी डाउनलोड कर लें। एक एप्लीकेशन है WAIYAKA, वाइया का, इतना लिखेंगे तो वाइया का नस्ताइन आ जाएगा। तो आप वो बुक डाउनलोड कर लें, एप्लीकेशन है, उसमें इन्हीं दुआओं की ऑडियो भी है, और आप देख के भी ये दुआएं मांग सकते हैं। पहली दुआ जी, इससे पहले मैंने बताया आपको कि 3 दफ़ा सुभान अल्लाह व बिहम्दी आदद खल्क़ी ही पढ़ना है, 10 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है, 1 दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, 3-3 दफ़ा आपने कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और नास पढ़ने हैं। और फिर आपने ये दुआ मांगनी है, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इसमें लफ्ज़ तर्जुमा नहीं दिया हुआ, सिर्फ इसका तलफ़ुज़ इंग्लिश में दिया हुआ है कि जिन लोगों को अरबी में मुश्किल हो तो इधर से भी वो ठीक कर सकते हैं। वैसे तो आप उस ऐप के ज़रिए से इसका तलफ़ुज़ ठीक कर सकते हैं। अल्लाहुम्मा मैंने आपको बताया था या अल्लाह, मीम जो है ना शद वाला, इसका मतलब या है, और अल्लाह तो अल्लाह ही है। ए अल्लाह, बिका, तेरे साथ, तेरे नाम के साथ या तेरे हुक्म के साथ, असबहना, हमने सुबह की, व बिका, और तेरी ही तौफीक से, तेरे ही हुक्म से, तेरी ही मर्जी से, तेरी ही इजाज़त से। बा के 17 मानी होते हैं, तो कई मानी हम इससे मुराद ले सकते हैं। हम सही ना, मसा शाम को कहते हैं, सबा सुबह को, मसा शाम को। सबाहल खैर, मसाल खैर होता है ना, सुबह बखैर। तो हम सही ना, हमने शाम की, वबिका, और तेरे ही हुक्म से, नहया, हम जिंदा है, वबिका, और तेरी ही मर्जी से, नमूतु, हम मरेंगे, व इलैकल मसीर, और तेरी ही तरफ लौट कर जाना है। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैकल मसीर। शाम के टाइम जब हमने इस दुआ को पढ़ना है तो अस्बहना पहले कहना है, सॉरी, अमसैना पहले कहना है और अस्बहना बाद में कहना है।
اور इलैकल मसीर की जगह इलैकुन नुशूर, और तेरी ही तरफ उठ खड़े होना है। बाज़ दुआओं में थोड़ा थोड़ा फ़र्क भी है, कहीं सुबह की दुआ में भी इलैकुन नुशूर के अल्फाज भी आते हैं, तो आप उस किताब से जब पढ़ेंगे तो हम सही ना वाली आपको वहाँ पे लिखी हुई दुआ मिल जाएगी, शाम को पढ़ने वाली। बस चेंज हमने यही करना है, शाम में कहना है अल्लाहुम्मा बिका अमसैना व बिका अस्बहना व बिका नहया व बिका नमूदु व इलैकन नुशूर। सुबह के टाइम कहना है अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूदु व इलैकल मसीर। सूरज निकलने से पहले अल्लाह के नाम के साथ अपनी सुबह का आगाज़ करें, तो अल्लाह ताला सारा दिन इंशाअल्लाह हमारे दिन में बरकतें डालें। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम।